इस वक्त एक हाई प्रेशर पाकिस्तान के जनूबी इलाकों से गुजर रहा है, जिसके सबब यहाँ मतला साफ नीला और चमकता आसमान देखा जा सकता है, जिसकी वजह से दिन के दर्जा हरारत में इजाफा भी देखने को मिला है और रात के दर्जा हरारत तवक्को से ज्यादा कम हो चुके हैं। ये सिलसिला मजीद चंद दिन जारी रहेगा। दिसंबर में 2 मगरबी सिलसिले हल्की से मुतअद्दिद शिद्दत के वतन अजीज को मुतासर करेंगे और मुल्क के अक्सर इलाकों में जारी खुश्क सर्दी के खात्मे का सबब भी बनेंगे, मगर NDMA और महकमे मौसमियात पाकिस्तान के मुश्तरका एलामिया के मुताबिक दिसंबर और जनवरी में बारिशें मामूल से कम ही रहने का इम्कान मौजूद है, लेकिन वस्त जनवरी के बाद तवक्को की जा रही है कि कुछ तगड़े मगरबी सिलसिले सिंध तक कश्मीर असरअंदाज हों। अस्सलाम वालेकुम। गुज़श्ता रोज भी मुल्क के तमाम इलाकों में मौसम खुश्क और पहाड़ी इलाकों में शदीद सर्द रहा, जबकि मैदानी इलाकों में रात और सुबह के औकात में सर्द रहा। गुज़श्ता रात सबसे कम दर्जा हरारत कलाम, लेह, सकरदो, ज़ियारत, क्वेटा समेत मगरबी और शुमाली पाकिस्तान में नुक्ता इंजमाद से कम रिकॉर्ड किया गया, जबकि गुज़श्ता रोज सबसे ज्यादा दर्जा हरारत मिट्टी में 34, जबकि हैदराबाद और तुर्बत में 33 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। सैटेलाइट तस्वीर पर नजर डालें तो वतनी अजीज के बेशतर मकामात पर मतला साफ दिखाई दे रहा है। ताहम यहाँ पर बलोचिस्तान और पख्तूनख्वा के साथ साथ यहाँ पर गिलगित बल्तिस्तान और मगरबी पंजाब के इलाकों में हल्के फुल्के बादल मौजूद हैं और ये बादल ईरान और अफगानिस्तान के इलाकों में भी देखे जा सकते हैं। अगर हम मिडल ईस्ट को देखें तो यहाँ पर सऊदी अरेबिया के इलाकों में जो बारिश हुई थी, अब ये सिस्टम आगे निकल चुका है, लेकिन आगे हाई प्रेशर का असर है, तो ये बादल जैसे जैसे आगे बढ़ रहे हैं इनकी शिद्दत भी कम हो रही है। ये खुश्क बादल पाकिस्तान से अगले 2 दिनों के दौरान गुजरते रहेंगे, लेकिन किसी भी खातिर खा बारिश की तवक्को नहीं की जा रही। सऊदी अरेबिया के इलाकों में भी मुख्तलिफ मकामात पर मतला अबर आलूद है, लेकिन ज्यादातर मकामात पर ये बादल खुश्क ही हैं। अगर हम मौसमी सिस्टमों पर नजर डालें तो एक सर्कुलेशन इस वक्त जनूब मशरकी में जो भारत के इलाके हैं यहाँ पर मौजूद है। ये सिस्टम मजीद शिद्दत इख्तियार करेगा और डिप्रेशन या डीप डिप्रेशन तक भी जा सकता है और भारत के मशरकी इलाकों में बारिश का सबब बनेगा और वस्ती इलाकों तक इसके असरात यहाँ तक देखने को मिल सकते हैं, लेकिन पाकिस्तान पर इसका कोई बराह रास्त असर हो इसका इम्कान नहीं है। आपको गुज़श्ता रोज भी बताया था कि यहाँ पर लाहौर, नारोवाल और आसपास के इलाके शामिल है। इस तरह भारतीय पंजाब, ये भारत के ये जितने इलाके शामिल हैं, यहाँ पर ड्यू पॉइंट और जो हकीकी दर्जा हरारत है उसमें फ़र्क जो है वो काफ़ी हद तक अब कम हो रहा है, जिसकी वजह से यहाँ पर आने वाले दिनों के दौरान धुंध बनने का सिलसिला शुरू होने के इम्कानात मौजूद हैं। जनूबी पाकिस्तान के करीब एक हाई प्रेशर एंटी साइक्लोन समझ लें यहाँ पर मौजूद है, जिसकी वजह से यहाँ पर फिलहाल धुंध बनने का इम्कान नहीं है। मगरबी सिलसिला इस वक्त जो है वो यहाँ पर तुर्कमानिस्तान और आसपास के इलाकों पर मौजूद है, आगे बढ़ रहा है। इसके खुश्क बादल पाकिस्तान में देखने को मिलेंगे, लेकिन किसी भी खातिर खा बारिश का इम्कान नहीं। एक और सिलसिला यहाँ पर बहरे कज़वीन के आसपास मौजूद है और एक जो है वो बहरे रूम पर मौजूद है, तो इन सिस्टम का कोई खास असर नहीं रहेगा, लेकिन बहरे रूम पर जो सिस्टम मौजूद है उसके असरात से आने वाले दिनों के दौरान सऊदी अरेबिया, ईरान, इराक, कुवैत के इलाके शामिल हैं, तुर्की, जॉर्डन, इसके अलावा फ़लस्तीन के इलाके शामिल हैं, सीरिया, इराक, इन इलाकों में बादल बनने बारिश के इम्कानात मौजूद रहेंगे। ये सिलसिला पाकिस्तान के करीब से तकरीबन 20 से 22 नवंबर के दरमियान गुजरेगा, तो शुमाली इलाकों में बर्फबारी का इम्कान यहाँ पर मौजूद है। एक और सिलसिला नवंबर के आखिरी दिनों के दौरान भी यहाँ से गुजरने के इम्कानात मौजूद है, जिसके पाकिस्तान में बादल तो देखने को मिलेंगे, लेकिन उसका भी कोई खास असर हमें बारिश की सूरत में देखने को नहीं मिलेगा। इन तमाम तर मौसमी सिस्टमों के जेर असर अगले 24 घंटों की मौसमी सूरत हाल पर नजर डालें तो पाकिस्तान के बेशतर मकामात पर जो है वो आपको हल्के फुल्के बादल देखने को मिलेंगे, लेकिन मौसम खुश्क ही बना रहेगा। दिन के दर्जा हरारत यहाँ पर जो जनूबी इलाके हैं यहाँ पर 32 से 35 डिग्री सेंटीग्रेड के दरमियान में रह सकते हैं, लेकिन बाकी इलाकों में 30 डिग्री सेंटीग्रेड से कम दर्जा हरारत दिन के रहने के इम्कान मौजूद है, लेकिन रात के दर्जा हरारत अक्सर मकामात पर मामूल से कम रिकॉर्ड होने का इम्कान मौजूद है। हवाओं की सूरत हाल पर नजर डालें तो एक सर्कुलेशन यहाँ पर मौजूद है, जिसकी वजह से यहाँ पर जो है वो स्मॉग की कैफियत भी बनी हुई है। अगर हम यहाँ पर देखें तो जो हवाएं हैं वो ज्यादातर यहाँ पर मशरक से आ रही हैं, तो आज दिन के दौरान भी सर्कुलेशन की वजह से जो हवाएं हैं वो मुख्तलिफ इलाकों में मुख्तलिफ सिमत की रहेंगी, जिसकी वजह से यहाँ पर मशरकी पंजाब के इलाकों में धुंध स्मॉग की कैफियत जो है
وہ زیادہ رہ سکتی ہے، جس وجہ سے مغربی سلسلہ آگے بڑھے گا تو یہ سرکولیشن بھی اپنے اختتام کو پہنچے گا۔ یہ سرکولیشن جیسے جیسے آگے بڑھ رہا ہے یہاں پر نمی کا تناسب بڑھ رہا ہے، بارش کا امکان تو نہیں لیکن آنے والے دنوں کے دوران یہاں پر دھند کا باقاعدہ آغاز ہو جائے گا۔ اگر ہم یہاں پر بات کریں لانینا کی صورتحال کو دیکھیں تو لانینا ہے کیا، مختصر طور پر آگاہ کرتا چلوں کہ بحر الکاہل میں درجہ حرارت اگر 0.5 ڈگری سینٹی گریڈ سے کم ہو جائیں، مطلب کہ منفی میں چلے جائیں، منفی 0.5 یا اس سے بھی کم ہو جائیں تو اسے لانینا کہا جاتا ہے۔ اگر 0.5 مثبت سے اوپر کی طرف چلے جائیں، مثبت میں چلے جائیں تو اسے ایل نینو کہا جاتا ہے۔ لانینا کے دوران یہاں پر جو ہے وہ لو پریشر رہتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر ہم یہاں پر امریکہ کے آس پاس دیکھیں تو ان علاقوں کے قریب جو ہے وہ ہائی پریشر رہتا ہے، جس کی وجہ سے جو امریکہ کے مختلف علاقوں میں بارشیں جو ہے وہ کم ہوتی ہیں، لیکن آسٹریلیا، انڈونیشیا، ملیشیا ان علاقوں میں جو ہے وہ بارشیں معمول سے زیادہ ہوتی ہیں۔ اگر ہم یہاں پر پاکستان کی بات کریں تو پاکستان میں لانینا موسم گرما میں مطلب مونسون کے دوران زبردست بارشوں کا سبب بنتا ہے۔ پری مونسون اور پوسٹ مونسون میں اچھی بارشیں دیکھنے کو ملتی ہیں، جبکہ موسم سرما کے دوران یہ پاکستان کے شمالی علاقوں میں تو بارش اور برف باری کا سبب بنتا ہے، لیکن جنوبی علاقوں میں یہ خشک موسم کا سبب بنتا ہے۔ اگر ایل نینو کی صورتحال کو دیکھیں تو ایل نینو کی صورتحال میں جو پاکستان کے علاقے ہیں یہ زبردست بارشیں حاصل کرتے ہیں۔ سعودی عربیہ، ایران، عراق اور آس پاس کے علاقوں میں بھی اچھی بارشیں ریکارڈ کی جاتی ہیں، مگر ہم 2020، 21 اور 22 کے درمیان لانینا کی کنڈیشن میں رہے تھے، لیکن 2022 کے دسمبر اور جنوری میں اچھی برف باری اور اچھی بارش شمالی پاکستان میں دیکھنے کو ملی تھی، جس کے سبب سے یہاں پر مری میں ہونے والی شدید برف باری کے بعد یہاں پر اموات بھی ہوئی تھی، جو کہ آپ کو یاد ہوں گے۔ اگر ہم بات کریں اس کے بعد 23-24 کی تو اس میں ایک نیوٹرل پیٹرن تھا، جس میں نیوٹرل ایل نینو کے ساتھ تھا۔ پھر اس دورانیے میں کچھ نہ کچھ حد تک بارشیں دیکھنے کو ملی، لیکن 24 اور 25 کے درمیان جو صورتحال رہی ہے وہ ایک بار پھر نیوٹرل سے لانینا والی رہی ہے، جس کے سبب سے یہاں پر جو ہے وہ بارشیں فی الحال جو ہے وہ معمول سے کم رہی ہیں۔ تو آنے والے مہینوں کے مطلب دسمبر میں بھی جو بارشیں ہیں وہ پاکستان کے اکثر مقامات پر معمول سے قدرے کم رہنے کا ہی امکان موجود ہے، لیکن یہ خشک موسم چلا آ رہا ہے اس میں انشاءاللہ جو ہے وہ کمی دیکھنے کو ملے گی، لیکن جو بلوچستان کے جنوب مغربی علاقات خشک سالی کی لپیٹ میں ہیں وہاں پر جو مکمل خشک سالی ختم ہو اس کا امکان نہیں ہے، لیکن جو ایک مسلسل خشک موسم چلا آ رہا ہے اس میں دسمبر کے آخری ہفتے میں جا کر جو ہے اس کے خاتمے کے امکانات موجود ہیں۔ یہ بھی ممکن ہے کہ دوسرے عشرے میں جا کر کوئی اچھا سلسلہ بلوچستان کے جنوب مغربی علاقوں سے داخل ہو اور یہاں سے یہاں پر بارشیں دیکھنے کو ملیں، جس بارے آپ کو وقتاً فوقتاً آگاہ کرتے رہیں گے۔ اگر ہم لانینا اور ایل نینو کی صورتحال کو دیکھیں، یہ نووا کے پچھلے 2 مہینوں کی جو ہے وہ رپورٹ ہے، اگر ہم ان کو دیکھیں تو اکتوبر میں جو اپڈیٹ آئی تھی اس میں بھی یہی صورتحال بتائی گئی تھی کہ لانینا جو ہے وہ آہستہ آہستہ اپنے اختتام کو پہنچے گا۔ مارچ، اپریل، مئی اور مئی، جون، جولائی میں جا کر جو ہے وہ ایل نینو کی طرف بڑھنے لگیں گے۔ تو یہاں پر بھی صورتحال کچھ ایسے ہی ہے، جو ہے وہ مارچ، اپریل، مئی، جون اور مئی، جون، جولائی اور جون، جولائی، اگست میں یہ صورتحال جو ہے وہ ایل نینو کی طرف جاتی نظر آ رہی ہے۔ تو توقع کی جا سکتی ہے کہ 2026 کا جو مونسون ہے وہ نیوٹرل ایل نینو کے ساتھ گزرے۔ پچھلا جو مونسون تھا وہ نیوٹرل لانینا کے ساتھ گزرا تھا۔ یہ 2025 کا جو مونسون ہے لیکن 2026 کے مونسون میں جو ہے وہ نیوٹرل ایل نینو کے ساتھ رہنے کی پیشگوئی کی جا رہی ہے۔ اگر یہ صورتحال بنتی ہے تو 2026 کا مونسون پاکستان کے شمالی علاقوں میں تو کافی بہتر رہے گا، لیکن جو جنوبی علاقے ہوں گے ان علاقوں میں معمول سے کم بارشوں کی صورتحال بن سکتی ہے۔ اس کے ساتھ انڈین اوشن ڈائی پول کو دیکھنا ہوگا۔ اگر انڈین اوشن ڈائی پول پازیٹیو فیز میں چلا جاتا ہے تو پھر ایل نینو کے ساتھ ہی اچھی بارش دیکھنے کو مل جاتی ہے، جیسا کہ ہم 2019 میں دیکھ چکے ہیں، لیکن یہ کبھی کبھار ہوتا ہے۔ اکثر جو ہے وہ نیوٹرل ایل نینو بارشوں میں کمی کا سبب جنوبی علاقوں میں بنتا ہے۔ اگر ہم یہاں پر جو ہے وہ آنے والے دنوں کی بات کریں تو فی الحال آنے والے دنوں کے دوران کوئی خاطر خواہ بارش نہیں ہے، تو کسان بھائی معمول کی سرگرمیاں جاری رکھیں۔ گندم کی فصل کو پہلا پانی وقت پر دیں تاکہ فصل کی گروتھ اچھی رہے اور پیداوار بہتر ہو۔ عام طور پر بجائی کے 20 سے 25 دن بعد پہلا پانی لگایا جاتا ہے۔ اگر زمین ریتلی ہے تو 18 سے 22 دن کے بعد پانی لگایا جائے۔
پانی کے ساتھ فی ایکڑ 1 بوری یوریا یا پھر 1.5 بوری کین لازمی استعمال کریں۔ پانی کے بعد جڑی بوٹی کی تلفی کے لیے اسپرے کریں۔ یہ وقت جڑی بوٹیوں کے خاتمے کا بہترین وقت ہے۔ اگر فصل کے پتے پیلے پڑ رہے ہوں تو زنک کا استعمال لازمی کریں۔ فی الحال آنے والے دنوں میں بارانی علاقوں میں کسی بارش کا امکان نہیں، اس لیے کسان بھائی آبپاشی کے لیے مناسب انتظام فرمائیں۔ سیاح حضرات معمول کی سرگرمیاں جاری رکھیں۔ خشک سردی سے بچوں اور بزرگوں کو بچانے کے لیے مناسب انتظام فرمائیں اور ان کے امیون سسٹم کو بہتر کرنے کے لیے متوازن غذا کا استعمال کرائیں۔